بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربة أصابها وابل فأتت أكلها ضعفين. عزیز طلبہ اکرام، سبق نمبر 225، آیت نمبر 265 تا 266 تک. اس آیت کے اندر وہ مثل الذین، دوسری مثال کا ذکر ہے جو کہ منفق فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے. یعنی پہلے تو دعوت میں یا درس میں یا جہاد میں خرچ کرنے والے کا ذکر تھا اور اس کے لیے بہت بڑا اجر تھا. یہاں اللہ کے راستے میں دعوت درس جہاد کے لیے نہیں خرچ کرتا، بلکہ غریب مسکین فقراء رشتہ داروں کے اوپر، مسکین یتیموں پر خرچ کرتا ہے. اور مقصد یہ ہے کہ اللہ کی رضا ہے اور اپنے اندر صدقے کی عادت ڈالنا ہے، اپنے نفس کو انفاق کے اوپر مضبوط کرنا ہے اور اپنے نفس کے دل کو یقین پیدا کرنا ہے، اخلاص پیدا کرنا ہے، اللہ کی رضا ہے اور یہ غرباء اور مساکین پر خرچ کرتا ہے تو اس کو بھی ثواب ملے گا. وَآتَتُكُ لَا زِيْفَنْ، ڈبل اور اس کو اجر ملتا ہے. یہ گویا کہ منفق فی سبیل اللہ ہے. مثل الذین، مثال ان لوگوں کی، یعنی ان لوگوں کے صدقات کی مثال، ينفقون، جو خرچ کرتے ہیں مالوں، اپنے مالوں کو، ابتغاء مرضات اللہ، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے. مقصد یہ ہے کہ اس کے اندر ریاکاری نہیں ہے. یہ گویا کہ پہلا کا مقابل ہے. پہلا والا وہ تھا جو رعاء الناس، لوگوں کے دکھلاوے کے لیے خرچ کرتا تھا، اور یہاں اس کا مقصد دکھلاوا بالکل نہیں، شہرت، نام نموش، ریاکاری نہیں ہے. محض اللہ کی رضا اور اللہ سے خوشنودی حاصل کرنے کے لیے خرچ کرتا ہے. وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، اور اپنے نفس کو اور دل کو صدقے کی عادت ڈالنا اور ان کو صدقے کے اوپر پکا کرنا، انفاق کا پر، ایمان پر، اس لیے خرچ کرتا ہے تاکہ میرا نفس، میرا دل ایمان پر پکا ہو جائے اور صدقے پر پکا ہو جائے اور اس کی عادت پڑ جائے اور بخل اور کنجوسی اور برائی چیزیں اس سے نکل جائے، بری عادت، اس مقصد کے لیے خرچ کرتا ہے. تثبیت کا معنی ہم مفسرین نے بہت ساری کی ہے. بعد نے تثبیتاً کا معنی تصدیقاً للقلب، کہ دل میں تصدیق اور یقین پیدا ہو جائے اللہ تعالیٰ کی ذات پر، اللہ مدد کرتا، اللہ دیتا ہے، اللہ کھلاتا ہے. اسی طرح تثبیت کا معنی ثواب حاصل کرنے کے لیے، اس لیے خرچ کرتا ہے کہ تاکہ مجھے اجر اور ثواب ملے. اور تثبیت کا معنی تحقیق کا بھی ہے، کہ غور و فکر اور تحقیق کرتا ہے کہ یہ مصرف ہے یا نہیں ہے، یہ غریب آدمی ہے، مستحق ہے یا نہیں. اور تثبیت کا معنی چوتھا معنی یہ ہے کہ اخلاص اور بصیرت پیدا کرنے کے لیے، تاکہ میرے اندر اخلاص پیدا ہو جائے اور بصیرت پیدا ہو جائے. تو معنی یہ ہوگا وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ، اپنے نفس سے مضبوطی حاصل کرتا ہے اور اپنے دل کو بھی مضبوط کرتا ہے، اپنے نفس کو بھی مضبوط کرتا ہے انفاق، اللہ کے راہ میں خرچے اور صدقے کی عادت ڈالنے پر. اس کی مثال کا مثل جنتن، جیسے کہ ایک باغ ہے، بربتن، ایک پرفضا اور بلند چوٹی کے اوپر، جو زمین نیچے سے بالکل پھولی ہوئی ہے، اور زمین مطلب صلاحیت اور قابلیت رکھتی ہے کہ اچھی زمین ہے، اس پر ہلکی بارش ہو تو بہت فصل دے گی. ربہ کا معنی جس کے اندر نمی ہو، تری ہو، اور زمین نرم ہو، اور زمین کی مٹی اچھی ہو. تو اصابہ وابل، اس کو پہنچ جائے بارش، تیز بارش. تو فآتت اکلہا ضعفین، تو وہ دیتی ہے اپنا میوہ، پھل، ڈبل. ضعف کا مطلب یہ ہے کہ ایک کا مثل دو ہو جائے، اور ضعفین تو تثنیہ ہے، تو اس کا دو سے چار اور مثلا تین چھ، تو یہ ڈبل مطلب یہ ہے کہ وہ پھل دے گی. اس طرح اس آدمی کو ثواب بھی زیادہ ملے گا. فَإِلَّمْ يُصِبْهَا، اگر اس آدمی کو نہ پہنچا، فَإِلَّمْ يُصِبْهَا، اگر نہ پہنچے اس باغ کو، وَابِلٌ، بارش، تو فَتُلٌ، تو مَطَرِ قَلِيل، تل کا معنی قلیل، ہلکی بارش، یکفی ہی اس کو کافی ہے. یعنی فتول یکفی ہی، اس کے لیے ہلکی بارش بھی کافی ہے. بازرا نے تل کا شبنم کے ساتھ معنی کیا ہے، لیکن شبنم سے فصل اس کے لیے کافی نہیں ہوتی، فصل تو شبنم سے ٹھیک نہیں ہوتا،
بلکہ بسا اوقات خراب ہو جاتا ہے، تو مطر قلیل جو ہے وہ مراد ہے۔ یہاں پر اس مثال میں تشبیہ اس لیے دی ہے کہ زمین کے اندر دو حیثیت ہے، ایک اوپر سے بارش اور ایک زمین کے اندر خود اپنی ذاتی صلاحیت اور قابلیت، یعنی نیچے زمین بھی درست اور ٹھیک ہے اور اوپر سے بارش بھی ہے تو پھل بہت اچھا آتا ہے۔ اس آدمی کے اندر بھی دو چیزیں ہیں، ابتغاء مرضات اللہ، کہ اللہ کی رضا حاصل کرتا ہے، اس کا تعلق اوپر آسمان کے ساتھ ہے، گوئے کہ اوپر کی طرف سے اللہ کی رضا ہے۔ یہ مثال ایسا ہے کہ اصاب وابل، کہ کثیر بارش ہے اور اس کو بارش برس رہی ہے۔ اور تثبیت من انفسہم، کہ اپنے دل کو بھی مضبوط کرتا ہے، دل میں اخلاص پیدا کرتا ہے، دل کے اندر ثواب مقصد ہے، اس کا دل جو ہے اس کے اندر بھی سخاوت، اللہ کی رضا اور ایمان حاصل کرنا مقصد ہے، اس میں بخل، کنجوسی، ریاکاری نہیں ہے۔ گویا کہ نیچے دل بھی اچھا ہے اور اوپر سے اللہ کی رضا بھی ہے، تو دل اچھا ہے اس کا مطلب زمین اچھی ہے اور اللہ کی رضا حاصل ہے، گویا کہ یہ وابلن بارش ہے، اس لیے ثواب جو ہے وہ ڈبل ملے گا، لیکن وہ پہلے والے سے اس کا ثواب کم ہے، اس کے ثواب تو بہت زیادہ ہے۔ واللہ بما تعملون بصیر، جو تمہارے کام ہے اللہ ان کو خوب دیکھ رہا ہے، اللہ کی رضا ہے اور یا اللہ کی رضا نہیں ہے۔ ابتغاء مرضات اللہ و تثبیت من انفسہم ترکیب میں ابن عطیہ کے مسلک کے مطابق راجح قول یہی ہے کہ یہ حال بنتے ہیں اور یہ غایت ہے ما قبل انفاق کے لیے، اور غایت جو ہے وہ بمنظر علت کے ہے، وہ ہے کہ علت اور مقصد اس کا اللہ کی رضا ہے اور دل کو تسلی اور ثواب حاصل کرنا ہے۔ ایودکم، یہ وہ مثال ہے دوسری، جو انفاق فی غیر سبیل اللہ، جس کے انفاق کیا ہے اس کا ثواب باطل ہے اور اس کو اجر نہیں ملتا۔ اس مثال کے اندر بظاہر الفاظ مثال کاف یا مثل کا لفظ نہیں ہے، لیکن قرآن کے ہر مفسر جو ہے، ہر شخص جو ہے نا، اس کو مثال سمجھا ہے، وہ ہے کہ یہ قرآن کی فصاحت و بلاغت ہے کہ الفاظ مثال کے نہیں لیکن معلوم ہوتا ہے کہ یہ مثال ہے۔ ایودو، ود کہتے ہیں دلی خواہش اور چاہت کو، کہ دل سے چاہتا اور خواہش کرتا، احدکم، تم میں سے کوئی ایک، یہ یہاں سے لے کر ایودو احدکم سے لے کر فاحترقت کے نیچے آیت جو ہے وہاں تک یہ سارا کا سارا ایودو کے ماتحت داخل ہے، اس کے نیچے داخل ہے۔ یا تم میں سے کوئی چاہتا ہے، ان تکون لہو جنت، کہ اس کے لیے باغ ہو، من نخیل، کھجوروں کا، و اناب، اور انگوروں کا، مطلب یہ ہے کہ سیڑوں میں کھجور لگے ہوئے باڑ کی طرح باڑ باندھی ہوئی ہے اور درمیان میں انگوریں ہیں، اور تجری من تحت الانہار، باغ بھی ایسا ہے کہ اس کے اندر زمین جو ہے وہ پانی بھی اپنی نہر کا ہے، وہ اس میں بجلی یا ٹوول وغیرہ نہیں لگانا، اپنا ذاتی پانی ہے، تجری من تحت الانہار، نیچے سے نہریں چلتی ہے۔ لہو، اس آدمی کے لیے اس باغ کے اندر، فیہا من کل الثمرات، یعنی ہر قسم کے باقی فصل بھی ہے، باقی فصل، یہاں من کل الثمرات کا مطلب یہ نہیں کہ اس میں اور قسم کے میوہ جات بھی ہے، مطلب یہ ہے کہ اس میں باقی آمدنی بھی ہے، سبزی ہے، ٹماٹر ہے، اس میں مختلف گندم ہے، چاول ہے، دوسری چیزیں ہیں۔ واصابہ الکبر، اور اس آدمی کو بڑھاپا پہنچ جاتا ہے، یعنی اس کا حاصل یہ ہے کہ اس باغ سے اس آدمی کی اپنی آمدنی اور گھر کا خرچہ بڑے سکون کے ساتھ ہوتا ہے، اس کو تکلیف نہیں ہے، اور اس صورت میں اس کو بڑھاپا پہنچا کہ بار ولہ ذریتن، اس کے بچے ہیں، ضعفاء، کمزور، ضعفاء اس لیے کہا کہ اگر بچے نہ ہو تو یہ باغ ختم ہو جائے تو چلو یہ گزارا کر لے گا، کہیں سے جا کر مسجد میں یا کسی جگہ میں بیٹھ جائے گا، لیکن چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور وہ بڑے ہیں بھی نہیں، مزدوری کے کاروبار کے نہیں۔ اصابہا، تو پہنچ جائے اس باغ کو احسار، بگولا مطلب یہ ہے کہ ہوا، گرم ہوا، فی نار، جس میں گرمائش ہو، نار منس کے اندر لو ہو، ایسی گرم ہوا، اور ایسا مطلب اس کو ایک عذاب پہنچا، احسار کا معنی نچوڑنا، ایسی ہوا جو باغ کو نچوڑ دے، اس کے پتے خشک ہو جائیں، اس کی شاخیں ٹہنیاں خشک ہو جائیں، اس کا پھل ختم ہو جائے، فی نار، اس میں ایک قسم کی حرارت اور گرمی ہو، فاحترقت، اس کو جلا دے، تو یہ آدمی اس حالت میں کیا کرے گا، یہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور خود بوڑھا ہے، اور وہ بچے بھی کاروبار کے نہیں ہیں، اور اس کی آمدنی کا جو ذریعہ تھا، وہ باغ تھا، وہ بھی جل کر ختم ہو گیا۔ تو کذالک یبین اللہ، اس طرح اللہ کھول کھول کر بیان کرتا ہے، لکم، تمہارے لیے، الآیات، معنی مثالیں، لعلکم تتفکرون، تاکہ تم ان مثالوں میں غور کرو فکر۔ یہاں مثال کے اندر غور و فکر یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ اکرام سے پوچھا کہ یہ مثال کس کے لیے، صحابہ خاموش ہو گئے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لعمل، ایک عمل کی مثال ہے۔ تو دو باتیں حضرت ابن عباس نے بتائی، ایک تو یہ بتایا کہ یہ مثال ہے، یہ کسی کو معلوم نہیں تھا، دوسرا یہ ہے کہ یہ مثال کسی عمل کے لیے، لیکن مجمل ذکر کیا۔ پھر حضرت عمر نے ذکر کیا کہ یہ مثال اس شخص کے لیے ہے
کہ جس کو اپنی زندگی میں بڑے اس نے صدقے کیے، نیکیاں کی، اطاعت کی، اور بہت نیک آدمی تھا، مسلمان تھا، صدقہ اور خیرات کرتا رہا اللہ کی رضا کے لیے، لیکن آخر میں ایسا ہو گیا کہ اس کو شیطان، کسی انسانی شیطان یا جن نے گمراہ کر دیا اور وہ مرتد ہو جاتا ہے، یا وہ مزاروں پر چلتا ہے اور شرک کرتا ہے، سجدہ کرتا ہے، نذرانے دیتا ہے، اور اس طرح گناہ اور معصیت میں مبتلا ہو جاتا ہے، ظلم کرتا ہے، تو ایسے شخص کے وہ اعمال گویا کہ برباد ہو گئے اور گویا کہ اس کی ساری محنت ضائع ہو گئی۔ اب اس کے پاس جو ہے نا، اس نے بعد میں زندگی کے اندر ظلم کیا تو وہ ظلم کی وجہ سے حقوق طلب کرنے والے وہ لوگ بھی اس کے پاس آ گئے اور اس سے اپنے حقوق کا مطالبہ کر رہے ہیں، تو گویا کہ اس کے پاس نیکیاں رہی نہیں ہیں۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے یہ باغ والے کی ہے۔